ملتان براہ راست لے چلتے جہاں پر پولیس لائن ایڈیٹوریم میں ٹریفک پولیس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو نہ صرف آپ کی اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال سکتی ہیں بلکہ آپ کے ارد گرد والے بھی بہت سے لوگوں کی جان لے سکتی ہیں۔ آپ لوگوں نے بہت درست فیصلہ کیا کہ ایک ہائیلی پروفیشنل اور ایکسپرٹ انسٹیٹیوشن میں آ کر آپ نے ڈرائیونگ سیکھی، اور اس سے بہتر بالکل ہمیں اس بارے میں کوئی شک شبہ کی گنجائش نہیں ہے کہ اس سے بہتر آپ کو اور کسی جگہ پہ ڈرائیونگ ایجوکیشن نہیں حاصل ہو سکتی۔ خاص طور پہ جو ہماری ینگ جنریشن، ہمارا یوتھ، جنہوں نے اگلے 40 سے 50 سال ان سڑکوں کے اوپر ڈرائیونگ کرنی ہے، ان سڑکوں کو استعمال کرنا ہے، اس نالج کو استعمال کرنا ہے جو آپ کو دیا جا رہا ہے، ان کو جب یہ ایک پروفیشنل ایجوکیشن ملے گی، جب ایک ہائیلی موٹیویٹڈ سٹاف سے ایک ڈیٹیلڈ ڈرائیونگ انسٹرکشنز ملیں گی اور وہ اس کو استعمال کریں گے، تو نہ جانے آنے والے اتنے سالوں میں کتنے لوگوں کی جو ہے وہ زندگی بھی بچ سکے گی اور حادثات سے، مالی نقصان سے، جانی نقصان سے محفوظ رہیں گے۔ ایک چیز کا ضرور خیال کیجئے کہ روڈ جو ہے وہ ہم سب کی مشترکہ پراپرٹی بھی ہے، وہ تشکیل پائی ہے۔ تھینک یو ویری مچ سر۔ معزز مہمان خصوصی، مہمانان گرامی اور چیف ٹریفک آفیسر سر، چونکہ اب تقسیم انعامات کا سلسلہ ہے، ایک گزارش میں آپ سے سر کرنا چاہوں گا۔ یہ آپ کی فورس کی اور آپ کے ویژن کی ہی ریپرزنٹیشن تھی جو پکس میں دکھائی گئی، اس میں اپنی طرف سے کچھ ایڈ نہیں کیا گیا۔ مظفر حسین انسپیکٹر صاحب، مظفر انسپیکٹر صاحب کو سب جانتے ہیں، ون اینڈ اونلی، بہت ہی آنےسٹ، اپ گریڈیڈ اینڈ انٹیگریٹڈ آفیسر، جنہوں نے اپنے آپ کو وقف کر دیا ہے ٹریفک آفیسر کے طور پہ پبلک کی ہیلپ کے لیے۔ 15,000 روپے کیش ریوارڈ۔ اس کے بعد آصف امین آئیں گے، 153TW، 15,000 روپیہ ٹریفک وارڈن ہونے کے باوجود ان کو 15,000 روپے کیش ریوارڈ ہے۔ فیلڈ کے بہت ہی اچھے آفیسر، جہاں کھڑا کر دیں ایسے لگتا ہے جیسے کوئی کیل گاڑ دی گئی ہے، کہا یہ جاتا ہے کہ بالکل بھی لمحے کے لیے بھی وہاں سے ہٹتے نہیں ہیں۔ بہت اچھے، شاباش آصف امین، میں نے یہ آپ کی باتیں آپ کے آفیسر سے سنی۔ ان کے ساتھ ہی ان کے بعد تشریف لائیں گے عبد الشکور، کہا جاتا ہے کہ آصف اور عبد الشکور دونوں ہی اس کیٹیگری کے افسر ہیں۔ شاباش عبد الشکور، آپ سر نے، آپ آفیسر نے آپ کے کردار کو پہچانا ہے، آج آپ کا کردار آپ کو پے کر رہا ہے، شاباش۔ ان کے بعد آصف امین کے بعد عبد الشکور صاحب تشریف لائیں گے۔ ملتان پولیس لائن آڈیٹوریم میں ٹریفک پولیس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا ہے، براہ راست آپ تقریب ملاحظہ کریں اور اسی طرح کیپ اپ کریں۔